सुख और दुख अपनी तकदीर से मिलते हैं। अमीरी और गरीबी का इससे कोई लेना देना नहीं। रोने वाले आलीशान महल्लों में भी रोते हैं और जिनकी किस्मत में खुशियां हों वो झोंपड़ियों में भी खुश रहते हैं। एक जमाना ऐसा आएगा हर इंसान दूसरे इंसान को धोखा देने में मसरूफ होगा। पूछा गया, जब सब धोखा देने में मसरूफ होंगे तो धोखा खाएगा कौन? जवाब मिला, जो एतबार करेगा। अपनी जिंदगी में ऐसे लोगों को शामिल करो जो कभी आईना और कभी साया बनकर साथ रहें, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता और साया कभी साथ नहीं छोड़ता। जिंदगी उस अजान से शुरू होती है जिसकी नमाज नहीं होती और खत्म उस नमाज पर होती है जिसकी अजान नहीं होती। अल्लाह तुम्हारे रास्तों को मोड़ता है, तुम्हारी दुआओं को नहीं। वो तुम्हें अपने तरीके से तुम्हारी मनपसंद मंजिल तक लाता है। एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा, पसंद और मोहब्बत में क्या फर्क है? बुजुर्ग ने जवाब दिया, आप एक फूल देखते हो और उसे तोड़कर अपने पास रख लेते हो, ये पसंद है। और अगर आप उस फूल को रोजाना पानी देते हो और उसका ख्याल रखते हो तो ये मोहब्बत है। अगर रिज़्क कमजोर हो तो मेहमानों को घर में बुलाओ, खाना खिलाओ, इंशाअल्लाह रिज़्क कुशादा हो जाएगा। जिसके घर में दस्तरख्वान खुल गया उसका रिज़्क खुल गया। आप बीमार पुरसी करें तो कभी बीमार नहीं होंगे। गरीब आदमी अगर गरीबों को आसरा दे तो समझो गरीबी खत्म हो गई। जिंदगी बहुत अजीब है। हम किसी भी चीज के बगैर आते हैं, फिर हम हर चीज के लिए लड़ते हैं, फिर हम हर चीज छोड़कर बगैर किसी चीज के रुखसत हो जाते हैं। तुम्हारी सबसे बड़ी जीत पता है क्या है? तुम बदला ना लो, मुआफ कर दो उसे जिसने तुम्हें सबसे ज्यादा तकलीफ दी है। दौलत और किरदार में से किसी एक के साथ चलना पड़ जाए तो किरदार के साथ चलना, क्योंकि किरदार हमेशा आगे चलता है और दौलत उसके पीछे। गुलाब का कोई भी नाम रख लो मगर पहचान खुशबू से होती है। इंसान किसी भी रंग रूप या जात का हो मगर पहचान अखलाक से ही होती है। जिंदगी की ठोकर बहुत निराली है, जब भी लगती है किसी की असलियत दिखा जाती है या फिर कुछ न कुछ सिखा जाती है। मैं पूरी जिंदगी दो बंदों को तलाश करने पे भी तलाश न कर सका। एक वो जिसने अल्लाह के नाम पर दिया हो और गरीब हो गया, और दूसरा वो जिसने जुल्म किया हो और अल्लाह की पकड़ से बच गया हो। जिंदगी मिली थी रब की इबादत करने के लिए, पर वक्त गुजर रहा है कागज के टुकड़े कमाने के लिए। न कफन में जेब है न कब्र में अलमारी। और कमाल की बात तो ये है कि मौत का फरिश्ता रिश्वत भी नहीं लेता। कोई माने या ना माने, लेकिन जिंदगी में दो ही अपने होते हैं, एक खुद एक खुदा। लोग दुनिया को हकीकत समझ बैठे हैं, हालांकि बनाने वाला खुद कहता है कि ये दुनिया सिवाय धोखे के कुछ नहीं। अखलाक एक दुकान है और जबान उसका ताला है। ताला खुलता है तो पता चलता है कि दुकान सोने की है कि कोयले की। गलत जगह आपकी कभी कदर नहीं होगी, फिर चाहे आपकी बातें, आपके जज्बात और आप कितने ही कीमती क्यों न हों। लोग समझते हैं बादशाह कामयाब हो गए, दौलत वाले कामयाब हो गए, आला ओहदों वाले कामयाब हो गए, जबकि कुरान कहता है कामयाब हो गए ईमान वाले। जब दिल टूट जाए तो उठाकर उसी मुसव्वर के पास ले जाओ जिसने उसे बनाया है, क्योंकि उससे बेहतर तो कोई जान ही नहीं सकता कि कौन सा रंग कहाँ भरना है और किस धागे से कहाँ पैबंद लगाना है। जब तक बंदा लोगों को राजी करने में लगा रहता है तब तक उसे हक बोलने की तौफीक नहीं मिलती। चलने वाले दो पैरों में कितना फर्क होता है
ایک آگے اور دوسرا پیچھے، مگر نہ آگے والا غرور محسوس کرتا ہے اور نہ پیچھے والا توہین، کیونکہ دونوں جانتے ہیں کہ پل بھر میں جگہ بدلنے والی ہے، اسی کو زندگی کہتے ہیں۔ کسی سے نہ ڈرو نہ جھکو نہ مانگو، یہ سب لوگ فقیر ہیں، اللہ سے مانگو، وہ غنی اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اپنے بچوں کو عقیدہ اہل سنت سکھاؤ، ورنہ بڑے ہو کر والدین کی قبر پر جانا بھی شرک سمجھیں گے۔ نماز اتنی ہی ضروری ہے جتنی کہ جینے کے لیے سانس لینا ضروری ہے۔ اللہ پاک ہمیں سجدوں کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ درد سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں، مگر حوصلے الگ الگ ہیں۔ کوئی بکھر کر مسکراتا ہے تو کوئی مسکرا کر بکھر جاتا ہے۔ زندگی ہی گزر گئی سب کو خوش کرنے میں، جو خوش ہوئے وہ اپنے نہیں تھے اور جو اپنے تھے وہ خوش ہی نہیں ہوئے۔ کبھی کبھی کسی اپنے سے ایسا درد ملتا ہے کہ آنکھ میں آنسو تو نہیں آتے مگر دل بہت روتا ہے۔ کبھی بھی کسی کی غربت، بیماری اور بے بسی کا مذاق مت اڑانا، کیونکہ اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، یہ وقت تم پر بھی آ سکتا ہے۔ یاد رکھنا، بادشاہ کو فقیر اور تندرست کو بیمار ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ لوگوں کے محل دیکھ کر اپنے آپ کو غریب مت سمجھو، کیونکہ امیر اور غریب کی قبر ایک جیسی ہوتی ہے۔ کسی کا بھلا نہ ہو سکے تو برا کرنے کی کوشش نہ کرو۔ دنیا کمزور ہے لیکن دنیا بنانے والا نہیں۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ تمہارے دکھ درد جانتا ہے، اللہ تمہیں سن رہا ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ اگر کبھی کسی چیز کا غرور آنے لگے تو ایک چکر قبرستان کا لگا لیا کرو، وہاں آپ سے بھی بہتر انسان مٹی کے نیچے دفن ہیں۔ ہر رکاوٹ میں کوئی نہ کوئی بہتری چھپی ہوتی ہے، جو اللہ تک لے جائے اسے ٹھوکر نہیں کہتے۔ مشکلوں میں صبر کرنے والا ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے، کیونکہ اللہ آزمائش کے بعد ہمیشہ آسانی دیتا ہے۔ گھر کبھی تنگ نہیں ہوتے، دل تنگ ہو جاتے ہیں۔ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے لوگ اجنبیوں کی طرح رہتے ہیں۔ بات احساس کی ہے، بس دعا ہی کی جا سکتی ہے کہ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ایک دوسرے کا احساس پیدا فرما دے، آمین۔ دنیا مکافات عمل ہے، کسی کا بھی صبر ضائع نہیں جاتا۔ یقین رکھیے، اللہ نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی آپ کے ساتھ کی گئی ایک ایک اذیت کا بدل لے کر رہے گا، اور بے شک وہ بہترین بدلہ ہے۔ کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے مت دیکھو، کیونکہ تمہاری جو حیثیت ہے یہ تمہاری قابلیت نہیں بلکہ اللہ کا تم پہ کرم ہے۔ کبھی کبھی ڈھیروں لفظ ہونے کے بعد بھی بولنے کو دل نہیں چاہتا، نہ بتانے کے لیے، نہ جتانے کے لیے اور نہ ہمدردی کے لیے۔ جب رب راضی ہونے لگتا ہے تو بندے کو اپنے عیبوں کا پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی اس کی رحمت کی پہلی نشانی ہوتی ہے۔ لمحے کی خبر نہیں، دلوں سے بدگمانیاں نکال پھینکیں، مسکرا کر سب سے ملیں، نہ جانے کب کہاں زندگی کا سفر رک جائے۔ ہم آج ہیں، کل تھے، ہو جائیں گے۔ بڑی تپش ہے اپنے گناہوں کی، شہر کا موسم خوشگوار نہیں ہوتا۔ دن بھر کرتے ہیں نفرتیں انسان سے اور کہتے ہیں راضی پروردگار نہیں ہوتا۔ یقین مضبوط ہو تو اللہ کا ہر فیصلہ سکون دیتا ہے۔ ان 8 چیزوں کو ہمیشہ احتیاط سے استعمال کریں، ورنہ آپ کی دنیا و آخرت تباہ و برباد ہو جائے گی۔ نمبر 1، جوانی میں جوش کو۔ نمبر 2، غصے میں ہوش کو۔ نمبر 3، تنہائی میں سوچ کو۔ نمبر 4، مقدمے میں دلیل کو۔ نمبر 5، گواہی میں ضمیر کو۔ نمبر 6، لڑائی میں شمشیر کو۔ نمبر 7، محفل میں زبان کو۔ نمبر 8، بازار میں نگاہ کو۔ ان باتوں پر عمل کرو گے تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ موت کے ہوتے ہوئے انسان میں اتنی اکڑ ہے، ذرا سوچیں اگر موت نہ ہوتی تو
کتنے غرور سے بری ہوتی یہ دنیا، میری محبت تو دیکھو جو فرشتے شام کو تمہارے گناہ میرے پاس لاتے ہیں، میں صبح انہی کے ہاتھ تمہارا رزق بیچتا ہوں۔ جو وقت ملے اسے خوشی سے جی لیا کرو، کیونکہ لوٹ کر صرف یادیں آتی ہیں، وقت نہیں۔ انسان صرف پیسے سے امیر نہیں ہوتا، اصل دولت انسان کا ایمان، اخلاق، کردار اور عمل ہے۔ رشتوں کا نہ ہونا اتنا تکلیف دہ نہیں جتنا کہ رشتوں کے ہوتے ہوئے احساس کا مر جانا۔ دیکھنے میں تو سب خوش نظر آتے ہیں، پر دلوں کا حال صرف رب جانتا ہے۔